أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علیکم دوستو, میں حسن رضا آج ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو آج میں آپ کو ایک امپورٹنٹ میسیج دینے آیا ہوں. آج عید کا دن ہے, خوشیوں کا تہوار ہے اور آج ہم سب بہت خوش ہیں. اللہ پاک ایسے ہی ہم سب کو خوش اور آباد رکھے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, آج عید گزر رہی ہے, الحمدللہ بڑا اچھا ٹائم گزر ہے. تو مجھے آج ایک کال آئی میرے موبائل پہ اور میں نے جب فون اٹھایا تو وہ ایک ہمارے ایک دوست مجھے وہ لنکڈن پہ فالو کرتے ہیں, ان کی ایک کال تھی. انہوں نے مجھے کال کی تھی, انہوں نے کہا حسن بھائی میری نا جاب ہو گئی ہے تو میں آپ کو نا یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میری جاب ہو گئی ہے. تو میں نے انہیں بڑی مبارکباد دی. مین اٹس گڈ ٹو نو, ماشاء اللہ عید کا تہوار ہے اور اچھی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے وہ موقع دیا اور ایک اچھی جاب آپ کی جو ہے وہ لگ گئی. تو انہوں نے کہا حسن بھائی بات یہ ہے کہ میری جاب جو ہوئی ہے نا وہ بہت بہترین ہوئی ہے. تو میں صرف آپ سے یہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے میری جاب نہیں تھی, تو میں نے ایک جگہ اپلائی کیا تو میری جاب نہیں ہوئی. تو میں بڑا ڈسارٹ تھا, بڑا دکھی تھا. تو میں نے ایک ویڈیو دیکھی اور وہ آپ کی ویڈیو تھی کہ اللہ پاک از بگ ریفرنس, جس میں آپ نے یہ کہا تھا کہ جی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب سے بڑا ریفرنس ہے. تو کہتا ہے اس ٹائم میں بڑا نا امید تھا, بڑا پریشان تھا یار کہ میں نے انٹرویو دیا, سارا پروسیس ہوا لیکن پھر بھی میری جاب جو ہے نا وہ نہیں ہوئی. میں نے کہا 6 مہینے کے بعد حسن بھائی میری جاب ہوگی. اور جو میری جاب ہوئی جب میں نے اپلائی کیا تھا وہ ایک جونیئر پوزیشن کے لیے اپلائی کیا تھا, 6 مہینے کے بعد مجھے ایک اپرچونیٹی ملی. تو مجھے اس سے اللہ نے بہترین سے نوازا, اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھ پہ بہت کرم کیا. تو دوستو یہ واقعہ آپ کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں سم ٹائم آپ کو یہ لگتا ہے لائف میں کہ یار شاید زندگی جو ہے نا وہ رک گئی, شاید میری لائف میں وہ فل اسٹاپ آ گیا. لیکن وہ فل اسٹاپ نہیں ہوتا, وہ کوما ہوتا ہے, وہ تھوڑی دیر کے لیے رکنا ہوتا ہے. لیکن اور اس میں اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا بہترین کرم کرتا ہے. اب دیکھیں اس بھائی کی اسٹوری, اس بھائی کی اسٹوری یہ تھی کہ 6 مہینے پہلے ایک جونیئر پوزیشن کے لیے اپلائی کیا, 6 مہینے کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس سے اس کو بہترین سے نوازا. تو میرے ساتھیوں میرا آج کا میسج یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کا رسول یہ وہ واحد چیز ہے جو کہ آپ کی مدد کرنے والی. مجھے یاد ہے کہ جب میری ان سے بات ہوئی تھی کافی عرصہ پہلے تو انہوں نے مجھے یہ بھی کہا تھا کہ حسن بھائی کہ میں ریگولر نہیں ہوں. تو میں نے انہیں کہا تھا یار کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں پرماننٹ طور پہ کامیاب ملے تو تم پرماننٹ طور پہ نماز پڑھنا شروع کر دو, درود پاک پڑھنا شروع کر دو. آج آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ نے ان پہ بڑا کرم کیا, رحم کیا. اور آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو ان کا صبر تھا, جو 6 مہینے پہلے انہوں نے صبر کیا تھا, آج اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان پر کرم کیا اور ان کو بہترین سے نوازا. یہی میرا میسیج ہے ساتھیوں کہ تھوڑا سا صبر کر لیں, تھوڑا سا سکون کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی رحیم اور کریم ہے. 70 ماؤں سے زیادہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے, 70 ماؤں سے زیادہ. تو جب اتنا زیادہ پیار کرتا ہے تو وہ پھر تھوڑا سا مشکل ٹائم ہے, انشاءاللہ آسانی بھی آئے گی. تو پلیز ہمارا ٹپ ٹاپ پاکستان کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں, اگر آپ کو ویڈیو یہ اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور اپنے سرکل میں شیئر کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر.